اب آمادہ ہو جائیے گا, انتظار ختم کیا, اب آپ کے سامنے ایک رہبر آئے گا, نہ جانے کتنی کتنی لاکھ انسانوں سے یہ افضل ہے. ہم اسے جانور نہیں کہتے, ہم اسے شبیہ ذوالجناح کہتے ہیں. کتنی انسانوں سے افضل ہے کہ جہاں نو لاکھ تیر چلا رہے تھے تنہا یہ مولا حسین کو بچا رہا تھا, تنہا بچا رہا تھا, زید و استعمال کرنا, مولا حسین کی شبیہ ذوالجناح کی شبیہ آ رہی ہے. عزیز و روایت کی فطرہ لکھا, یہ جناب علی اکبر کے گھوڑے کا نام وقاب, اس کے باپ کا نام محمود, اس کے باپ کا نام خن, اس کے باپ کا نام ری. فرماتے ہیں یہ جتنی گھوڑے تھے نہ یہ کسی کے سلب میں آئے اور نہ ہی کسی کے رحم میں آئے. اللہ نے کہا گل فیکان ہو جا بس ہو گئے. وہ دنیا والو انصاف سے بتاؤ کہ جس کے گھر کے جانور گل فیکون سے پیدا ہوتے ہوں ان آل محمد کا معیار کیا ہوگا؟ بس ہزادارو میں نے سمیٹ دیا گفتگو, استقبال کر لینا مگر آہستہ آہستہ استقبال کرنا, نہ جانے کتنے تیر پیوست ہوں گے, نہ جانے کتنے تیر پیوست ہوں گے. ہزادارو روایت نے لکھا کہ جب آقا حسین چلنے لگے, روایت کہتی ہے دیکھیے کتنا سمجھدار تھا مولا سلطان, ادھر سوار ہوئے آگے قدم نہیں پڑا, کیوں کا چار برس کی سکینہ سمو شریف کی بین کر رہی ہے. اے میرے بابا کے ذوالجناح میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جا, صبح سے جھک گیا واپس نہ آیا, آقا حسین اترے سینے سے لگایا سکینہ کو نیند آئی. بس عزیزو آپ نے سماعت کر لیا محسوس کر لیا, اب یہ باپ ہی جا پلیٹے سکینہ کو نیند آئی. خدا حافظ نوازادارو میدان کربلا میں پہنچے, چاروں طرف سے حملہ ہوا, وسادارو کھیر گیا مولا مولا حسین کی شبی, چاروں طرف سے نرد و شمشیر بھالا خنجر. آیا دادارو جب یوسف زہرا آقا حسین جب میدان کربلا میں اتنے تیر تاریخ کہتے ہیں 1900 زخم, 1900 زخم آقا حسین کے بدن پہ لگے. عزیز و روایت کہتی ہے جتنا انگوٹھی پہنتے ہیں آپ نا اتنی جگہ باقی رہتی ہے نا, کہتے ہیں اتنی مولا سجاد فرماتے ہیں اتنی بھی جگہ باقی نہ تھی جو میرے بابا کے جسم میں اتنی بھی جگہ اتنے تیر لگے تھے. عزاداروں بس ختم کیا استقبال کر لے گا, اب عزاداروں ادھر امام حسین کے گلے پر شبر کا خنجر چلا, ادھر سلجھنا اپنی پیشانی کو ہونے آقا حسین رہا تھا تو پانی دیا گیا.